बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह खैरुकुम मन तअल्लम अल-कुरान व अल्लमा। सबक नंबर 37 सुलासी मुजर्रद से मुदाफ़ यानी जिसके हुरूफ़ असलिया में दो हम जिन्स हरूफों की गिरदाने। मुदाफ़ सुलासी मुजर्रद के तीनों बाब से आता है मुदाफ़। नसर यंसुरु मद्दा यमुद्दु, दरबा यदरिबु जैसे फ़र्र यफ़िर्रु, समिया यस्मउ जैसे मस्सा यमुस्सु। सरफ़े सग़ीर सुलासी मुजर्रद मुदाफ़ सुलासी असबाब नसर यंसुरु मद्दा यमुद्दु। इसका मज़दर आता है अलमुद्दु, अलमद्दु, अलमद्दु। ठीक है, मज़दर आएगा अलमद्दु, मतलब होता है खींचना। ठीक है, मज़दर में सीगा, इसमें मज़दर असल में मद दुन था। मुदाफ़ के कानून नंबर 1 के मुताबिक पहले दाल को दूसरे दाल में इदगाम कर दिया, मद्दुन बन गया। ठीक है, आगे आपका है मद्दा। मद्दा ये सीगा वाहिद मुज़क्कर गायब का है। ठीक है, तो इसको आप देखें मद्दा, आप गिरदान देखेंगे मद्दा मद्दा मद्दू मद्दत मद्दता। सीगा वाहिद तस्निया जमा मुज़क्कर वाहिद तस्निया मोनस गायब। असल में मददा मददा मददू मददत मददता थे। मुदाफ़ के कानून नंबर 2 के मुताबिक एक जिन्स के दो मुतहर्रिक हरूफ एक कलमे में जमा हो गए। पहले हर्फ की हरकत गिरा कर पहले हर्फ का दूसरे हर्फ में वजूबन इदगाम कर दिया। मद्दा मद्दा मद्दू मद्दत मद्दता बन गए। मददना सीगा वाहिद मुअन्नस गायब अपनी असल पर है। मदत्ता सीगा वाहिद मुज़क्कर मुखातिब से वाहिद मुतकल्लिम मदत्तू तक। मुदाफ़ के कानून नंबर 1 के मुताबिक एक मखरज के दो हरूफ एक कलमे में जमा हो गए। पहला साकिन दूसरा मुतहरिक, फिर पहले हर्फ का दूसरे हर्फ में इदगाम कर दिया। मदत्ता मदत्तुमा मदत्तुम मदत्ती मदत्तुमा मदत्तुन्ना मदत्तु मददना मदत्तु बन गए। मददना जो है मददना सीगा वाहिद सीगा जमा मुतकल्लिम अपनी असल पर है, मददना। ठीक, बद्दा के बारे में मैंने आपको बता दिया। इसके बाद आ गया यमुद्दू। यमुद्दू जो है यमुद्दू यमुद्दान यमुद्दूना तमुद्दू तमुद्दान तमुद्दू तमुद्दू तमुद्दान तमुद्दूना तमुद्दीना तमुद्दान अमुद्दू नमुद्दू। असल में यमदुदू यमदुदान यमदुदूना तमदुदू तमदुदान तमदुदू तमदुदान तमदुदूना तमदुदीना तमदुदान अमदुदू नमदुदू थे। मुदाफ़ के कानून नंबर 3 के मुताबिक पहले दाल की हरकत मा क़बल को दी, फिर पहले दाल का दूसरे दाल में इदगाम कर दिया, तो ये सीगा बन गया। यमदुदना और तमदुदना सीगा जमा मुअन्नस गायब और हाज़िर दोनों अपनी असल पर है। ठीक है, यमदुदना तमदुदना। आइए अब इसकी सरफ़े सगीर पढ़ते हैं। मद्दा, इसके बारे में बता दिया आपको। ठीक है, मद्दा असल में मादादा था, मादादा। ठीक है, मादादा। मुदाफ़ के कानून नंबर 2 के मुताबिक एक जिन्स के दो मुतहर्रिक हरूफ एक कलमे में जमा हो गए। पहले हर्फ की हरकत गिरा कर पहले हर्फ का दूसरे हर्फ में वजूबन इदगाम कर दिया, मद्दा बन गया। यमुद्दू असल में था यमदुदू, यमुद्दू असल में था यमदुदू। मुदाफ़ के कानून नंबर 3 के मुताबिक पहले दाल की हरकत मा क़बल को दी, फिर पहले दाल का दूसरे दाल में इदगाम कर दिया, तो ये सीगा बन गया यमुद्दू। मद्दन के बारे में हमने पहले बता दिया कि मद्दन सीगा, इसमें मज़दर असल में मददुन था। ठीक है, मददन था मददन। मुदाफ़ के कानून नंबर 1 के मुताबिक पहले दाल की का दूसरे दाल में इदगाम कर दिया, तो मद्दन बन गया। फ़हुआ मादुन, फ़हुआ मादुन, ये असल में मादिदुन था। इसमें फ़ाइल का सीगा है। ठीक है, मादिदुन फ़ाइलुन के वज़न पे ये था मादिदुन। तो यहाँ पे जो तालील हुई है वो हम आपके सामने रखते हैं। मादुन और मादान मादूना सीगा वाहिद तस्निया जमा मुज़क्कर इसमें फ़ाइल, मुज़क्कर सालिम इसमें फ़ाइल जो है। असल में मादिदुन मादिदान मादिदूना थे। मुदाफ़ के कानून नंबर 4 के मुताबिक दो मुतजानिसैन हरूफ में से पहले हर्फ की हरकत गिरा कर
پہلے حرف کا دوسرے حرف میں ادغام کر دیا، مادن مادان مادون بن گئے، ٹھیک ہے جی۔ مادن اصل میں ماددن تھا، ماددن۔ مضاف کے قانون نمبر 4 کے مطابق دو متجانسین حروف میں سے پہلے حرف کی حرکت گرا کر پہلے حرف کا دوسرے حرف میں ادغام کر دیا، مادن بن گیا، ٹھیک ہے۔ متجانسین دو جنس والے، دو ہم جنس ہیں دونوں، ماددن سے مادن بن گیا۔ آگے آپ کے سامنے آیا مدہ، جی مدہ اصل میں تھا مودیدہ، مودیدہ، مدہ اصل میں تھا مودیدہ۔ تو مضاف کے قانون نمبر 2 کے مطابق ایک جنس کے دو متحرک حروف ایک کلمے میں جمع ہو گئے، پہلے حرف کی حرکت گرا کر پہلے حرف کا دوسرے حرف میں ادغام کر دیا، مدہ بن گیا، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد آپ کے پاس آیا یمدو، یمدو، یہ اصل میں تھا یمددو، یمدو، یہ صیغہ واحد مذکر غائب فعل مضارع ہے، مجہول ہے، یمددو، یمددو یفعلو کے وزن پر۔ مضاف کے قانون نمبر 3 کے مطابق پہلی دال کی حرکت ما قبل کو دی، پھر پہلی دال کا دوسری دال میں ادغام کر دیا تو یہ صیغہ بن گیا یمدو، مدن کے بارے میں بتا دیا۔ آگے آپ کے سامنے آیا ممدودن، مفعولن، ممدودن مفعولن، ٹھیک ہے۔ اس میں مفعول کے تمام صیغے اپنی اصل پر ہیں، ممدودن، ممدودان، ممدودون، ممدودتن، ممدودتان، ممدوداتن، ممادید، ممیدیدن، ممیدیدتن۔ تو اس میں مفعول کے تمام صیغے اپنی اصل پر ہیں۔ آگے آیا ہے لم یمدی، ٹھیک ہے، پہلے اس کے پہلے یہ لم یمدہ، لم یمدہ۔ تو یہاں پہ آپ کو معلوم ہے قاعدہ نمبر مضاف کا قاعدہ نمبر جو ہے 5 لگا کہ دو ہم جنس حروف ایک کلمے میں اکٹھے ہو گئے، ٹھیک ہے۔ ان میں سے پہلا متحرک دوسرا ساکن عارضی کی وجہ سے بوجہ امر یا بوجہ حرف جازم، لم حرف جازم میں ساکن ہوا تو اسے 3 طریقوں سے پڑھنا جائز ہے، ٹھیک ہے۔ وہ 3 طریقے آپ کے سامنے ہیں، لم یمدہ، لم یمدی، لم یمدو، لم یمدد۔ یہ بھی یاد رکھیں، اور اگر پہلا حرف کا ما قبل مضموم ہو تو ضمہ دینا بھی جائز ہے، ٹھیک ہے۔ اب پہلے حرف کا ما قبل مضموم ہو تو ضمہ دینا بھی جائز ہے۔ تو یہاں پہ 4 صورتیں ہوئیں، لم یمدہ، لم یمدی، لم یمدو، لم یمدد۔ قاعدہ سن لیں، مضاف کا قاعدہ نمبر 5، دو ہم جنس حروف ایک کلمے میں اکٹھے ہو جائے، ان میں سے پہلا متحرک اور دوسرا سکون عارضی کی وجہ سے بوجہ امر یا بوجہ حرف جازم ساکن ہو تو 3 طریقوں سے پڑھنا جائز ہے، لم یفر، لم یفری، لم یفرر۔ اور اگر پہلا حرف کا ما قبل مضموم ہو تو ضمہ دینا بھی جائز ہے، لم یمدہ، لم یمدی، لم یمدو، لم یمدد، ٹھیک ہے۔ آگے مجہول آئے گی لفظ بلند کی، لم یمدہ، لم یمدی، لم یمدد، لا یمدو، لا یمدو۔ یہ وہی تعلیل ہوئے گی جو مضارع میں ہوئی ہے، یہ مضارع منفی ہے، لن یمدہ، لن یمدہ، لا یمدن، لا یمدن، لا یمدن، لا یمدن، الامر من مدہ۔ اس میں بھی وہ 4 صورتیں پڑھیں گے، دو ہم جنس حروف ایک کلمے میں اکٹھے ہو گئے، ان میں سے پہلا متحرک دوسرا ساکن سکون عارضی کی وجہ سے باوجہ امر، کیونکہ وجہ امر کا آخر ساکن ہوتا ہے، اور اگر ہو تو انہیں 3 طریقوں سے پڑھنا ہے، اور اگر پہلے حرف کا ما قبل مضموم ہو تو ضمہ دینا بھی جائز ہے، مدہ، مدی، مدو، امدد، لیتمدہ، لیتمدی، لیتمدد، لیا مدہ، لیمدی، لیمدو، لیمدد، لیو، لیمدہ، لیمدی، لیمدد، والنہی عن لا تمدہ، کیونکہ اس کا آخر بھی ساکن ہوگا، اس کو بھی 4 طریقے سے پڑھ لیں گے، لا تمدہ، لا تمدی، لا تمدو، لا تمدد، لا تمدہ، لا تمدی، لا تمدد، لا یمدہ، لا یمدی، لا یمدو، لا یمدد، لا یمدہ، لا یمدی، لا یمدد، والظرف من ممدن
ممدان ممدات ممادن ممدہ ممدہ ممدان ممادو ممادو، ٹھیک ہے جی. یہ اس میں ظرف آپ کے سامنے آ گیا، ممدن ممدان ممادو. تو ممدہ یا ممدن اصل میں ممددن تھا، ٹھیک ہے، ممددن. اور ممدان صیغہ واحد تثنیہ، اس میں ظرف اصل میں ممددان تھے. مضاف کے قانون نمبر 3 کے مطابق ایک جنس کے دو متحرک حروف ایک کلمے میں اس طرح جمع ہو گئے کہ پہلے حرف کا ماقبل ساکن پہلے حرف کی حرکت ماقبل کو دے کر پہلے حرف کا دوسرے حرف میں ادغام کر دیا، ممدن بن گیا، ممدان بن گئے، ٹھیک ہے. باقی تعلیلیں آپ خود بھی اپنا ذہن کے مطابق جو قواعد آپ کو بتائی گئی ہے اس کے مطابق آپ خود بھی کریں. باقی میں اس کی تعلیل کچھ چھوڑ بھی رہا ہوں تاکہ آپ خود بھی کریں. افعل و تبدیل مذکر من امدو امدان امدون امادو، والمؤنث من مدہ مدیان مدیات مدد و مدیدہ، فعل تعجب من ما امدہ و امدد بھی و مدودہ. صرف صغیر ثلاثی مجرد مضاف ثلاثی اسباب نصر ینصر جیسے مدہ یا مدو کھینچنا، اس کی کچھ تعلیلات میں نے کثیر یعنی کہ تعلیلات بتائے، قاعدے بتائے. اللہ پاک سے دعا کرتے ہیں ہماری ویڈیو کو جو شیئر کرے، لائک کرے، حمید علی مدنی چینل کو سبسکرائب کرے. یا اللہ ان کے والدین پر اپنی رحمت نازل فرما. وما علینا الا البلاغ المبین.